اجمل عزیزی صاحب قبلہ نوجوانان کمیٹی رحمت دو عالم کانفرنس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکر ہے سب کی کھائے کیوں پھر کے گلی گلی تباہ ٹھوکر ہے سب کی کھائے کیوں دل کو جھونک لے دیکھو دا تری گلی سے جائے بہت اچھا بجا رہے ہیں اللہ اور ترقی عطا فرمائے علماء اکرام ممبر رسول پر تشریف رکھتے ہیں پیغام جو ہر جلسوں میں اجمل عزیزی دیا کرتا ہے آج آپ تک بھی میں پہنچانا چاہتا ہوں اگر آپ کی اجازت ہے تو ایک دفعہ ہاتھوں کو اٹھا کر بلند محبت سے کہیں یا رسول اللہ سنیں اللہ کلام بلیغ میں ارشاد فرماتا ہے کہ جس جگہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کی محفل کا انعقاد کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے کہ اس جگہ اللہ کے فرشتوں کا نزول ہوا کرتا ہے سبحان اللہ اتنا ہی نہیں بلکہ ہمارے آقا خود فرماتے ہیں کہ جس جگہ آپ نبی کے نام کا جلسہ سجاتے ہیں اس جگہ خود ہمارے آقا تشریف لایا کرتے ہیں سبحان اللہ اب ہم اتنے بغیرت سنی مسلمان نہیں ہیں ہم اپنے عقیدت میں نکھار پیدا کرنے کی خاطر اجمل عزیزی چاہتا ہے کہ آپ سنی مسلمان جیالی مسلمان ایک دفعہ کھڑے ہو کر آپ نعت نبی سن کر دنیا والوں کو یہ پیغام دے کے سنو جب نبی کے نام کا ذکر کہیں پر ہوتا ہے تو سنی فقط بیٹھ کر نہیں بلکہ نبی کے نام پر کھڑے ہو کر بھی نبی کی تعریف سننے کی طاقت رکھتا ہے نہیں آپ حضرات کھڑے ہو جائیں محبت کے ساتھ سارے لوگ کھڑے ہو جائیں ساؤنڈ کھولو بھائی میں نعت نبی پڑھتا ہوں بس ہاتھ پنکھا دیکھ کر ہاتھ اٹھائیے گا آپ تک پڑھتا ہوں پورا مجمع محبت کے ساتھ بول جائیں یا رسول اللہ سنیں سرکار آئے گئے دیوانو سلطان پور کے ناز کرو اپنی قسمت پر کہ آپ نے نبی کے نام کا جلسہ سجایا آپ کے جلسے میں نبی تشریف لائے ہیں محبت کے ساتھ بول جائیں یا رسول اللہ دمو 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 سبا سلے اللہ سرکار آئے گئے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار آئے ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار آئے ہیں آپ عقیدہ کے پچھل سے میں عقیدہ کے پچھل سے میں شہے اب نار آئے گئے اسی تاغے جل سے میں شہے اب نار آئے گئے اور دیوانو ایک صحابی کا عقیدہ کیا گے ملاحظہ کرے کہ یہی ایوب بولیتا رجم کا میری قسمت کا یہی ایوب بولیتا رجم کا میری قسمت کا یہی ایوب بولیتا یہی ایوب بولیتا رجم کا میری قسمت کا کیوں کہ میرے گھر میں وہ نبیوں کے میرے گھر میں وہ نبیوں کے تو کل سر تارے آئے گئے وہ نبیوں کے تو کل سر تارے آئے گئے کہ کوئی ایمان ہمارا چھین کی نہ کرے جرأت کوئی ایمان ہمارا چھین کی نہ کرے جرأت کہ کوئی ایمان
तेहारा अभी ताजे शरीयत फौज के सरदार आए, अभी ताजे शरीयत फौज के सरदार आए गए। अकीदा है कि जलसे में शहे अब रार आए। आप हजरात तशरीफ रखें। जल्दा नजर आ ये दिल शहे दे आका चला जा रहा है, ये दिल शहे दे आका चला जा रहा है। حدیث کی روشنی حدیث کی روشنی میں ایک بند علماء کرام کی نظر کرتا ہوں، ملاحظہ کریں بہت یاد آتا ہے گزرا زمانہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، صفا کا وہ انگلی اٹھانا، خاموش نہیں رہی کہ بہت یاد آتا ہے گزرا زمانہ، میرے اٹھانا میرے پاتا بلی اٹھانا، گیا پاتا ہے گزرا زمانا، میرے پاتا بلی اٹھانا، میرے پاتا بلی اٹھانا، بیٹھے ہیں، اگر آپ کو یا کسی کو یہ لگے کہ اس میں کسی قسم کی بھی جھوٹ کا تھوڑا بہت بھی اتفاق ہو تو آپ کو حق ہے، آپ کے سامنے بارڈر ہے، وہاں کھڑا کر کے آپ فوجیوں سے مروا دیجیے، پڑھتا ہوں سنیں، وہاں پر سے کہہ جائے یا رسول اللہ